बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी माँ मुझे जन्म देते हुए फौत हुई थी, इसीलिए सब मुझे मनहूस कहते थे। मेरा अपना बाप मुझसे नफरत करता था। मैं जो ही 13 साल की हुई, मेरे बाप ने मेरी शादी एक तलाक याफ्ता आदमी से कर दी। वो मेरे साथ दरिंदों जैसा सलूक करता और मुझे मारता। मैं जान बचाने अब्बा के घर जाती तो अब्बा भी मारते। कि एक दिन शौहर के जुल्म से बचने के लिए घर से भागकर माँ की कब्र पर चली गई और रोते हुए कहा, अल्लाह मेरी माँ लौटा दे, ये दुनिया बहुत जालिम है। और रोते रोते वहीं सो गई। जब किसी ने मोहब्बत से सर पर हाथ फेरा, होश आने पर मैं पत्थर हो गई कि मेरे रब ने मौत सा किया और हर तरफ दुखों के ढेर थे। कहीं से रोशनी आती नजर नहीं आती थी। हर आने वाले दिन से उम्मीद करती थी कि ये दिन मेरी जिंदगी के गुजरे दिनों से मुख्तलिफ होंगे, मगर न दिन मुख्तलिफ होते थे और न हालात। क्या जिंदगी ऐसे ही गुजर जाएगी? मैं खुद से सवाल करती थी। क्या अपने खानदान को यहाँ लाने की वजह मैं थी? मेरा नाम हमाइल है, मेरी माँ का नाम वजीहा था। शादी का खुशगवार माहौल, हर तरफ खुशियां बखेर रहा था। सारा घर लाइटों से चमक रहा था। मेरे पहले मामू अरसम खान की शादी थी। मेरी माँ अपने 2 भाइयों की अकेली बहन थी। वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। वो इंतहाई खुश शक्ल होने के साथ साथ खुश अखलाक थी, जिसकी वजह से उनकी खूबसूरती को 4 चांद लग जाते थे। शादी की तकरीब पर मेरे नाना के बचपन के दोस्त और चचाजाद भाई राना गफ्फार खान और उनकी सारी फैमिली आई थी। वो कुछ रोज पहले ही कराची से लाहौर शिफ्ट हुए थे और उनके 2 बेटे और 1 बेटी थी जो शादी पर आए थे। मेरे नाना और वो बचपन के दोस्त भी और बिजनेस पार्टनर्स भी थे। कुछ वक्त गुजरा, उनका आना जाना मेरी माँ के घर ज्यादा होता गया। उनकी बेटी सारा मेरी माँ के साथ यूनिवर्सिटी जाने लगी। कुछ दिनों में ही उनकी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई। मेरी माँ और मेरे फुप्पो में अच्छी दोस्ती हो गई, जिसकी बिना पर दोनों एक साथ यूनिवर्सिटी आया जाया करती थी, एक साथ वक्त गुजारा करती थी। कुछ दिनों के बाद मेरे बाप के रिश्ते की बात होने लगी तो दादी ने मेरे बाप से पूछा कि अगर कोई लड़की पसंद है तो मुझे बता दो। उन्होंने फौरन से मेरी माँ वजीहा का नाम ले दिया। सब हैरान हुए कि उसने वजीहा का नाम ही क्यों लिया, मगर इससे किसी को एतराज नहीं था। मेरे दादा दादी सब इस पर बहुत खुश थे। उन्होंने फैसला किया कि कुछ ही दिनों तक हम जाकर वजीहा का रिश्ता मांगेंगे। कुछ दिनों के बाद खूब तैयारियां करके मेरे दादा दादी और मेरी फुप्पो मेरी माँ के घर आए। रिश्ते की बात की। मेरी फुप्पो ने मेरी माँ को बताया कि हम तुम्हारे लिए रिश्ता लेकर आए हैं और मेरे भाई को तुम बहुत पसंद हो। उसकी बात सुनकर वजीहा बहुत हैरान हुई। वो इस सबसे खुश न थी। बचपन से उसने सुना हुआ था कि उसकी शादी उसके मामू के यहाँ होगी, इसीलिए उसने हमेशा से ही अपना हमसफर सिर्फ अपने मामू के बेटे हारून को ही समझा था। उनकी कोई ज्यादा बात तो ना होती, लेकिन वो दोनों एक दूसरे को दिल ही दिल में बहुत चाहते थे। वजीहा ने इसी वजह से आज तक कभी किसी दूसरे का ना सोचा था। मेरे दादा दादी को घर आने पर मेरे नाना ने बताया कि हमने इसकी बात इसके मामू के यहाँ बहुत देर पहले से ही तय कर दी है और हमें ये बात तय हुई थी कि वजीहा की डिग्री पूरी होते ही हम इसकी शादी कर देंगे। मेरी माँ ये सुनकर थोड़ा उदास हुई, मगर वो जानती थी कि मेरी नानी उन्हें मना कर देंगी। लेकिन कहाँ है ये लड़की? एक चाय तक बनानी नहीं आती सही से। इतना मीठा डालना था। हराम कमाता हूं मैं, सारा दिन मरता हूं दुकान पे और मेरी जान को अजाब, मुझे एक कप चाय नहीं पिला सकती। इधर आओ, मेरे शौहर ने मुझे आवाज दी। मैं कह रहा हूं मेरे पास आओ। जाओ बेटा, सुन लो उसकी बात, नहीं तो फिर मारेगा। नहीं अम्मा, मुझे डर लगता है। बच्चे मैं कुछ नहीं कर सकती तेरे लिए। मैं तो उठकर चल भी नहीं सकती कि उससे पूछ सकूं कि क्या चाहिए। एक जमाल की माँ थी जिसको सिर्फ मेरा एहसास था। वो चलने फिरने से कासिर थी। इतनी बुजुर्ग हो चुकी थी कि ना उनसे चला जाता था और ना खुद से कोई काम होता था। मैं दिन भर उनकी खिदमत करती और वो मुझे दुआएं दिया करती। उनके अल्फाज मुझे सुकून दिया करते थे। आया के बाद वो पहली औरत थी जिसने मुझे एहसास और मोहब्बत दी। शायद मैं बचपन से ही मोहब्बत की महरूमियों में रही हूँ, इसीलिए मुझे उस बैठी हुई औरत की बातें सुनकर सुकून हो जाया करता था। कहाँ है ये लड़की? जी बताएं जमाल, क्या हुआ है? उसने मेरा हाथ पकड़ा और गर्म चाय का उबलता हुआ कप मेरे हाथ पर डाल दिया। मैं दर्द और जलन से चीखों पुकार करती रो रही थी, लेकिन उसने मेरी एक भी न सुनी और सारा कप मेरे हाथ पर उंडेल दिया। दर्द के मारे मैं सिसकती रही और सिसकते सिसकते रात पड़ गई। यह रात भी उसी तरह महरूमियों की जद और दर्द की शिद्दत से गुजारी। सारी रात गुजरते हालातों को सोचकर रोते हुए गुजर गई और न जाने कब सुबह हो गई। लेकिन मेरे दादा ने कहा, जमाना बदल गया है और अब ऐसा नहीं होता कि बचपन के किए हुए रिश्ते निभाए जा सके। अब तो बहुत सी तब्दीलियां आ चुकी हैं। आप हमें इस तरह जवाब मत दीजिए, कुछ वक्त ले लीजिए, फिर हम बैठकर फिर से बात कर लेंगे। मेरे नाना ने कहा कि अभी बहुत वक्त है और वक्त गुजरने के साथ सब देखा जाएगा। इस बात को अभी यही खत्म कर दो। कुछ वक्त गुजरने के बाद सब नॉर्मल हो गए और मेरी फुप्पो ने मेरी माँ से कहा
کہ میرا بھائی تمہیں پسند کرتا ہے، وہ تم سے ایک بار ملنا چاہتا ہے۔ میری ماں نے منع کر دیا، جبکہ اس کے بہت اصرار پر میری ماں نے ہاں کر دی۔ میرے بابا میری ماں سے ملے اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو بہت پسند کرتا ہوں، آپ اپنے گھر والوں سے بات کریں کہ اس رشتے کے لیے ہاں کر دیں۔ میری ماں نے بتایا تھا کہ ہمارے گھر کا ماحول سخت ہے، میں اس طرح اپنے والدین سے بات نہیں کر سکتی، اور میں اپنے والدین سے بات کیوں کروں؟ میں ایسا نہیں چاہتی۔ میرے بابا نے میری ماں کو اس چیز کا یقین دلایا کہ آج تک میری زندگی میں کبھی کوئی لڑکی نہیں آئی۔ میں نے جب سے آپ کو دیکھا ہے مجھے لگتا ہے کہ آپ ہی میری ہم سفر ہوں گی۔ میں آپ کے سوا کبھی کسی کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا، اور جہاں تک ڈگری کی بات ہے تو 2 سال تو کیا، میں آپ کا 8 سال بھی انتظار کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میری ماں ڈر گئی اور فیصلہ کیا کہ آج کے بعد میں اس سے کبھی نہیں ملوں گی۔ وقت گزرتا گیا اور وہ دن نزدیک آ گئے کہ میری ماں کی ڈگری مکمل ہو گئی۔ اب گھر میں اس بات کا ذکر ہونے لگا کہ میری ماں کی شادی کر دینی چاہیے۔ پھر نانی نے سوچا تھا کہ وہ جلد ہی اپنے بھائی سے بات کریں گی اور جلد ہی ان کی منگنی کروا دیں گی۔ انہیں کیا معلوم تھا؟ میں اپنی ساس کو کھانا دینے کے بعد انہیں کے پاس بیٹھ گئی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کھانا کیوں نہیں کھا رہی ہو؟ میں نے انہیں بتایا کہ میرا دل نہیں کر رہا اور نہ ہی مجھے کچھ کھانا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میں مر جاؤں تاکہ یہ اذیت بھری زندگی کے پل ختم ہو جائیں۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم اتنے اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی ہو، تو پھر انہوں نے تمہاری شادی میری بیٹی کے ساتھ ہی کیوں کی؟ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میری زندگی میں کیا کچھ ہوا ہے، کبھی کسی نے پوچھا ہی نہیں، اور نہ بیان کرنا آتا ہے۔ بس اتنا بتا سکتی ہوں کہ آج تک جو کوئی بھی میرا ہمدرد رہا وہی دنیا سے چلا گیا، جس کی وجہ سے مجھے منحوس جانا جاتا ہے۔ میری ساس نے مجھ سے پوچھا کہ آخر کیا ہوا ہے تمہارے ساتھ؟ میں نے انہیں بتایا کہ جب میں پیدا ہوئی تو میری ماں اس دنیا سے چلی گئی۔ اس کے بعد میری دادی نے میرا خیال رکھا۔ میں 5 سال کی ہوئی تو میرے دادا دادی اور چاچو کا ایکسیڈنٹ ہوا، جس میں میرے دادا دادی کا بھی انتقال ہو گیا اور میرے چچا کی ٹانگیں مفلوج ہو گئیں۔ وقت گزرا اور میں چاچی کے پاس رہنے لگی۔ چچی کے 2 بچے تھے، ان کی بیٹی حرم اور حسن۔ چچی مجھے کبھی ان کے پاس نہ بیٹھنے دیتی تھی، اگر وہ میرے پاس آتے تو چچی انہیں ڈانٹا کرتی تھی۔ وقت گزرتا گیا اور انہوں نے مجھے گھر کی آیا کے حوالے کر دیا اور کہا کہ اس کو اپنے پاس ہی لے جاؤ اور اپنے پاس ہی سلایا کرو۔ میں جو ہی 7 سال کی ہوئی تو انہوں نے مجھے اسکول جانے سے بھی منع کر دیا۔ میں گھر میں رہا کرتی اور سارا دن آیا کے ساتھ کام کروایا کرتی۔ میرا باپ میری ماں کی وفات کے بعد بیرون ملک چلا گیا، دادا دادی کے فوت ہونے پر آیا اور 1 ماہ بعد ہی چلا گیا۔ اس نے کبھی میری خیریت معلوم کرنے کی کوشش نہ کی۔ اس کو تو یہ بھی فرق نہیں پڑتا کہ میں کون ہوں، کیا ہوں، کہاں ہوں اور کیا کرتی ہوں۔ میری زندگی کے فیصلے پہلے دادی اور پھر چچی کیا کرتی تھی۔ میری چچی کو شروع سے ہی میری ماں سے جلن ہوا کرتی تھی۔ میری ماں کو میری دادی بہت ہی لاڈوں سے بیاہ کروائی تھی، جبکہ چاچو نے اپنی پسند کی شادی کی تھی، جس کی بنا پر چچی کو گھر میں زیادہ حیثیت حاصل نہ تھی۔ جب بھی وہ دیکھا کرتی کہ میری ماں کو زیادہ حیثیت ملتی ہے، وہ میری ماں کے لیے بغض رکھنے لگی۔ شادی کو 2 سال گزر گئے لیکن میری ماں کے ہاں اولاد نہ ہوئی، لیکن چاچی کی شادی کو 1 سال گزرا اور ان کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوا، جس کی وجہ سے چچی کو بھی اچھا سمجھا جانے لگا اور وہ خوش رہنے لگی کہ انہیں بھی اس گھر میں مقام ملنے لگا ہے اور سب ان سے خوش ہیں۔ کچھ ماہ بعد میری ماں بھی حاملہ ہو گئی، جس کی وجہ سے میری چچی پھر سے ڈرنے لگی کہ وہ اپنا مقام پھر سے کھو دے گی۔ میرے باپ کو دنیا میں سب سے عزیز میری ماں تھی۔ وقت گزرتا گیا اور میری ماں کا بہت خیال رکھا گیا۔ میرے بابا میری ماں کو پاؤں تک نیچے نہ لگانے دیتے تھے۔ انہیں میرے آنے کی بہت خوشی تھی۔ چچی دکھاوے کے لیے میری ماں کا بہت خیال رکھتی، لیکن انہوں نے ہر طرح کی کوشش کی تھی کہ میں اس دنیا میں ہی نہ ہوں۔ وقت گزرتا گیا اور میری چچی کا خوف نفرت میں تبدیل ہوتا گیا۔ وہ میری ماں کو دودھ میں دوائیں ڈال کر دیا کرتی تھی تاکہ میں اس دنیا میں نہ آ سکوں، لیکن نہ جانے خدا کو کیا منظور تھا کہ میں اس دنیا میں آ گئی اور آج ساری دنیا مجھے اپنی خلاف ہوتی ہوئی دکھائی دیتی۔ یہ بات چچی کے علاوہ کسی کو معلوم نہ تھی۔ میرے چچا مہذب اور اچھے انسان تھے۔ وقت گزرتا گیا، میری پیدائش کا وقت قریب آ گیا۔ میری ماں کی طبیعت کچھ دنوں سے خراب رہنے لگی تھی، لیکن یہ بات کوئی نہیں جانتا تھا کہ وقت گزر رہا تھا اور میرا شوہر دن بدن مجھ پر زیادہ ہی ظلم کرنے لگا۔ اس کو ذرا بھی مجھ پر رحم نہ آتا تھا۔ میں صبر کر کر کے تھک گئی تھی کہ خدا جانے کہ آخر کب تک یہ صبر اسی طرح کرنا پڑے گا۔ گھر کا سارا کام کرتی تھی اور جمال کی ماں کا بھی خیال رکھتی تھی، لیکن پھر بھی وہ مجھ سے کبھی خوش نہ ہوا۔ میں ہر روز سوچا کرتی تھی کہ آخر میں نے ان سب کا کیا بگاڑا ہے؟ کیا میں ان سب پر بوجھ ہوں؟ کب وہ دن آئیں گے جب کوئی مجھ سے محبت کرے گا، کسی کو میری ضرورت ہوگی؟ لگتا تھا کہ زندگی اسی طرح گزر جائے گی۔ سارے حالات کے پیش نظر میں خود کے لیے موت مانگنے لگی۔ مجھے لگتا تھا کہ موت ہی سب سے بہتر ہوگی۔ دنیا اتنی ظالم ہوتی ہے کہ انہوں نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ میری نانی نے اپنے بھائی سے بات کی
कि वजीहा की डिग्री मुकम्मल होने वाली है और मुनासिब वक्त है कि हम उनकी मंगनी कर दें और कुछ अरसे बाद उनकी शादी कर दी जाए। उनके भाई ने खुशी खुशी हाँ कर दी और कुछ तारीख बता दी कि हम इस तारीख को मंगनी कर लेंगे, उसके बाद हम शादी की तारीख तय कर लेंगे। मेरी माँ बहुत खुश थी। दोनों घरों में तैयारियां उरूज पर थीं, क्योंकि मेरी माँ और उनके मामू का बेटा दोनों ही अपने घर में बहुत लाडले थे। जब मेरी माँ ने ये बात मेरी पप्पू को बताई तो वो सुनकर उदास हो गई और उन्होंने बताया कि मेरे बाबा उस दिन से कमरे में बंद हैं, न कुछ ठीक से खाते हैं और ना किसी से बात करते हैं। मेरी पप्पू ने बताया कि हम सब घर वाले बहुत परेशान हैं। हम उसी दिन से उन्हें समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो किसी की एक नहीं सुनते। मुझे डर है कि अगर उन्होंने ये खबर सुनी तो न जाने क्या करेंगे। मेरी माँ ने मेरी पप्पू से कहा कि देखो, मेरा तो कोई कसूर नहीं है, मैंने तो उन्हें उसी दिन ही मना कर दिया था। अब वो क्या सोचे बैठे हैं ये मुझे नहीं मालूम। कुछ वक्त गुजरा तो मेरी माँ ने यूनिवर्सिटी छोड़ दी और मंगनी की तैयारी होने लगी। जब मेरे बाप को ये मालूम हुआ कि मेरी माँ की मंगनी है तो उन्होंने खाना पीना ही छोड़ दिया और मेरे दादा दादी इस वजह से बहुत परेशान थे। वो दोबारा मेरे नाना से बात भी नहीं कर सकते थे। कुछ दिन बाकी थे और मेरी माँ की मंगनी थी। मंगनी की तकरीब पर मेरे नाना ने मेरे दादा और उनकी सारी फैमिली को बुलाया। उन सब ने मंगनी की तकरीब में शिरकत की। मेरे बाप ने मेरी माँ को कहा कि जैसे मुझे रुलाया है तुम भी सुकून नहीं पाओगी। मेरी माँ बहुत नरम दिल की थी और बहुत जल्द बातों को दिल पर ले लिया करती थी। वो ये बात सुनकर मंगनी के सारे फंक्शन पर खामोश और उदास रही। वो इस सब में बहुत परेशान हो गई थी कि वो क्या करे, किसी को बता भी नहीं सकती थी। खैर, मंगनी की तकरीब तो मुकम्मल हो गई। कुछ वक्त गुजरा तो मेरी माँ के घर उनकी शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। शादी की तैयारियां उरूज पर थीं। 1 माह बाकी था शादी में। वो इस चीज़ को भुला चुकी थी कि मेरे बाप ने उस दिन क्या कहा था। आज सुबह से मेरी तबीयत ठीक न थी। मैं अम्मा को खाना देने के बाद अपने कमरे में लेट गई। मेरा शौहर सुबह ही दुकान पर चला जाता था। जब तक वो दुकान पर रहता था बेखौफ और सुकून का वक्त गुजर जाता था। बुखार इतनी शिद्दत से हो रहा था जिस्म की हड्डियां टूटने लगी थी। मैं लेटी तो मुझे मालूम नहीं कि मेरी कब आंख लग गई और कब मैं बेसुध होकर सो गई। आंख लगी तो मालूम ना हुआ कि कितनी देर से मैं सोई हुई हूँ। मेरे शौहर के दुकान पर जाने के बाद मैं अम्मा के पास ही बैठ जाती थी और सारा दिन उधर ही रहती थी। अम्मा क्योंकि न चल फिर सकती थी तो थोड़ी थोड़ी देर के बाद उन्हें बाथरूम ले जाने में उनकी मदद करना पड़ती थी। फारिग वक्त में मैं उनके पास बैठ जाया करती और वो मुझसे बातें किया करती थी। वो मुझे अपनी हमदर्द लगा करती थी। मेरा शौहर चला जाता तो मुझे जैसे सुकून के पल मुयस्सर हो जाते। मैं उनके पास बैठ जाती। मैं भी सोई हुई थी कि मुझे चीखों की आवाज़ आने लगी। मैंने जल्दी से उठकर देखा तो अम्मा नीचे ज़मीन पर पड़ी हुई थी। मैंने जाकर जल्दी से अम्मा को उठाया। अम्मा दर्द से बिलख रही थी। मैं क्या करती और क्या न करती मुझे खुद समझ नहीं आ रही थी। ना मैं यहाँ किसी को जानती थी कि मैं किसी को आवाज़ देकर बुला सकती। मैंने तो आज तक घर से कभी बाहर झांका तक न था कि मैं किसी को आवाज़ देकर कह सकती कि अम्मा गिर गई हैं और उसे अस्पताल लेकर जाना है। अम्मा चीख रही थी। मैंने अम्मा से कहा कि मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। अम्मा ने कहा कि बाहर जाके किसी को आवाज़ दे, कोई आ जाएगा। मैं बाहर गई तो एक सामने वाले हमसाये को मैंने आवाज़ दी और कहा कि जल्दी आइएगा, अम्मा गिर गई हैं, उन्हें अस्पताल लेकर जाना होगा। वो दर्द से बहुत ज़्यादा निढाल हो रही हैं। वो एक नौजवान लड़का था। वो जल्दी से आया। उसने जल्दी से अपनी गाड़ी निकाली और अम्मा को उसमें बिठाकर अस्पताल ले जाने लगा। इतने में ही अम्मा ने कहा, बेटा तुम भी मेरे साथ आ जाओ। मैं भी अम्मा के साथ अस्पताल चली गई। इतने में ही मोहल्ले वालों ने मेरे शौहर को इत्तला कर दी और थोड़े ही वक्त में वो भी अस्पताल पहुंच गया। अस्पताल पहुंचा तो उसने मुझे कहा, क्या है ये मनहूस औरत, जब से तुम आई हो मेरे सर कोई ना कोई अजाब डाल देती हो। तुम हो ही मनहूस। क्या हुआ है अम्मा को, क्या किया है ऐसा कि वो गिर गई। मैं उसको डर के मारे ये भी न बता सकती थी कि मैं सो रही थी। मैंने उसे बताया कि मैं दूसरे कमरे में थी। जब मुझे चीखों की आवाज़ आई तो मैं फौरन से आई और मैंने देखा कि अम्मा ज़मीन पर पड़ी हुई थी। मैंने अम्मा को कहा कि मुझे आवाज़ दे देनी थी। इतने में डॉक्टर बाहर आया और बताया कि आपकी अम्मा की टांग की हड्डी टूट गई है और फौरन से ऑपरेशन करना पड़ेगा। 6 घंटे लगे और अम्मा का ऑपरेशन हो गया। मेरे शौहर ने मुझे कहा कि मैं यहाँ रुक जाऊंगा, तुम घर जाओ। मैंने कहा कि मैं अकेली घर में क्या करूंगी, कैसे रहूंगी, रात गुजारना मुश्किल हो जाएगी। तुम्हारे तो चौंचले ही खत्म नहीं होते। मैंने कहा ना घर जाओ, दफा हो जाओ यहाँ से, घर चली जाओ। मैं अपने शौहर की बात मानते हुए घर आ गई। सारा घर सुनसान, मुझे खाने को दौड़ रहा था। हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा था। खुदा जानता है कि मैंने ये रात किस तरह गुजारी। एक बुखार की तपिश, दूसरा जिस्म का दर्द और रात का सन्नाटा जैसे मुझे मार ही देगा। दरवाजे बंद करके एक कमरे में बैठ गई। हर तरफ से अजीब सुनसान आवाजें आती थी और मेरी जान निकाल लेती थी। अल्लाह अल्लाह करके रात तो गुजर गई।
صبح کا وقت ہوا تو میری آنکھ لگ گئی۔ اتنے میں ہی دروازہ کھٹکنے لگا۔ میں نے جلدی سے جا کر دروازے پر پوچھا کہ کون ہے۔ میرے شوہر نے آواز دی کہ میں ہوں، جلدی سے دروازہ کھولو۔ میں نے جلدی سے دروازہ کھولا اور اماں کا پوچھا کہ اماں کیسی ہیں۔ میرے شوہر نے بتایا کہ ہوش میں آ گئی ہیں اور پہلے سے کچھ بہتر ہے۔ ان کے لیے کچھ نرم غذا بنا دو، میں ہسپتال لے جاؤں گا اور تم بھی ساتھ چلنا۔ میں واپسی پر دکان چلا جاؤں گا اور تم اماں کے پاس رہنا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ میں نے جلدی سے اماں کے لیے کھچڑی بنا دی اور اپنے شوہر کے ساتھ اماں کے پاس چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد میرا شوہر دکان پر چلا گیا اور میں سارا دن اماں کے پاس ہی رہی۔ اماں کا خیال رکھا اور دوائیں وغیرہ دی۔ اچانک سے اماں کی ٹانگ میں درد ہونے لگا۔ میں نے ڈاکٹر کو بلایا۔ ڈاکٹر نے اماں کو چیک کیا اور بتایا کہ ابھی زخم تازہ ہے، اسی لیے انہیں درد محسوس ہو رہا ہے۔ کچھ وقت گزرے گا تو ان کا درد کم ہونے لگے گا۔ اماں بہت زیادہ کمزور تھی، جس کی وجہ سے انہیں درد بھی زیادہ محسوس ہوتا تھا۔ میں نے اماں کو تھوڑی سی کھچڑی کھلائی اور اماں کچھ وقت کے لیے سو گئی۔ دوپہر کا وقت ہوا تو وہ نوجوان لڑکا جو اماں کو لے کر ہسپتال آیا تھا وہ کمرے میں آیا۔ اماں سو رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ اماں سو رہی ہیں۔ اس نے بتایا کہ میں اماں کی طبیعت پوچھنے آیا ہوں۔ اتنے میں ہی میرا شوہر دکان سے واپس آ گیا۔ اس نے نوجوان کو کمرے میں دیکھا تو مجھ پر شک کرنے لگا۔ اتنے میں اماں بھی جاگ گئی۔ وہ کچھ دیر کے لیے بیٹھا اور پھر چلا گیا۔ میرے شوہر مجھے غصے سے گھورتا رہا، لیکن ہسپتال میں کچھ نہ کہا۔ میں سارا دن دعا کرتی رہی کہ اللہ یا تو اماں کی چھٹی ہو جائے یا میں بھی یہیں رہ جاؤں، نہیں تو آج خوف کے مارے میری جان ہی نکل جائے گی۔ میرا شوہر مجھے گھر چھوڑنے آیا اور مجھ سے پوچھا وہ لڑکا تمہارا کیا لگتا ہے، کیا تعلق ہے تمہارا اس سے؟ میں نے اسے بتایا کہ میرا کچھ نہیں لگتا اور میں اسے نہیں جانتی۔ اس دن اماں کے گرنے پر اماں نے مجھے کہا کہ باہر سے کسی کو بلا لاؤں، تو میں نے آواز دی تو یہی سامنے تھا۔ میں نے اسے آواز دی تو یہ اماں کو لے گیا اور آج اماں کی طبیعت دریافت کرنے آیا تھا، اور میں کچھ نہیں جانتی کہ وہ کون ہے اور کہاں سے آیا ہے۔ میرے شوہر نے کہا کہ تم جھوٹ بولتی ہو، تم تو ہو ہی جھوٹی مکار عورت۔ اتنے میں ہی اس نے مجھے زور کا تھپڑ مارا۔ میں زمین پر جا گری۔ میرا شوہر واپس چلا گیا اور باہر سے دروازے کو تالا لگا دیا۔ ایک اور رات کیسے گزاروں گی؟ بخار تھا کہ اترنے کا نام ہی نہ لیتا تھا۔ بخار سے میرا منہ سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ سر میں اتنا درد تھا کہ ابھی پھٹ جائے گا، اور خوف اتنا تھا کہ درد محسوس نہیں ہوتا تھا۔ کیوں جیسے ہی رات گہری ہونے لگی خوف اور طاری ہوتا گیا۔ ایک بار پھر یہ قیامت بھری رات کیسے گزاروں سمجھ نہ آتی تھی۔ کمرے کے ایک کونے میں خود کے سارے غم سمیٹ کر بیٹھ گئی، یہ امید کر کے کہ اماں صبح گھر آ جائیں گی اور کل کی رات سکون میں گزر جائے گی۔ 2 دنوں سے نہ سونے کی وجہ سے بخار کم ہونے کے بجائے اور بڑھتا ہی جا رہا تھا، اور بھوک بھی لگ رہی تھی، لیکن خوف اتنا تھا کہ کمرے سے باہر جانے کو دل نہ مانتا تھا۔ ہمت کر کے باہر گئی، اماں کے لیے بنائی ہوئی کھچڑی میں سے تھوڑی سی کھچڑی لے کر آئی اور بیٹھ کر کھا لی۔ خوف اور درد کی زد میں یہ رات بھی گزر گئی۔ صبح میرا شوہر آیا اور اس نے مجھے بتایا کہ آج اماں گھر آ جائیں گی، اسی لیے مجھے کچھ کھانے کو دے دو، بعد میں اماں کو لے آؤں گا۔ میں یہ سن کر خوش ہو گئی اور شکر کیا کہ اماں گھر آ جائیں گی۔ شادی کے دن قریب آتے گئے۔ میری ماں بہت خوش تھی، جبکہ میرے باپ کی حالت خراب ہوتی جا رہی تھی۔ میرے دادا دادی بہت پریشان تھے، اس وجہ سے میری پھپھو بھی میری ماں سے نہیں ملتی تھی اور نہ ہی میری ماں کے گھر آئی۔ کچھ دن باقی تھے میری ماں کی شادی میں۔ شادی کے 3 دن پہلے معلوم ہوا کہ میری ماں کے منگیتر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور حالت بہت خراب ہے۔ یہ سن کر میری ماں کی جان نکل گئی۔ انہیں معلوم نہ تھا کہ یہ سب کیوں اور کیسے ہو گیا۔ وہ اپنی سالوں کی محبت کو پانے والی تھی، اور اتنے میں ہی کیا ہو گیا یہ۔ شادی میں صرف کچھ ہی دن تو باقی تھے۔ سب کو یہ تھا کہ چھوٹا موٹا ایکسیڈنٹ ہوا ہوگا اور جلد ہی وہ ٹھیک ہو جائیں گے، مگر کسی کو معلوم نہ تھا کہ ان کے سر پر بہت گہری چوٹ آئی ہے، جس کی وجہ سے ان کا بچنا مشکل تھا، اور شادی میں آج 8 دن باقی تھے۔ میری ماں کو میری نانی نے بتایا کہ میرے ہارون کے سر پر بہت گہری چوٹ آئی ہے۔ سارا دن گزر گیا لیکن انہیں ابھی تک ہوش نہ آیا۔ یہ سن کر تو میری ماں کی جان ہی نکل گئی کہ آخر کتنی گہری چوٹ آ گئی کہ انہیں ابھی تک ہوش ہی نہ آئے۔ 2 دن گزر گئے لیکن ابھی تک انہیں ہوش نہ آئی تھی۔ ڈاکٹرز نے حالات کو دیکھتے ہوئے ان کے والد سے کہا کہ ہم ان کا آپریشن کر دیتے ہیں، لیکن ہمیں کسی چیز کی امید نہیں ہے کہ یہ بچیں گے یا نہیں، اسی لیے آپ ان پیپرز پر دستخط کر دیجیے۔ اگر ان کی جان نہ بچی تو ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ حالات اتنے سنگین تھے کہ کچھ بھی نہ سوچتا تھا، اسی لیے میری نانی کے بھائی نے فوراً سے دستخط کر دیے اور کہا کہ اللہ نگہبان ہے، آپ جلدی سے آپریشن کیجیے، انشاءاللہ۔ مجھے امید ہے کہ میرا بیٹا جلد ہی ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک نئی امید ملی کہ آپریشن کے بعد وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ 14 گھنٹوں میں ان کا آپریشن ہو گیا اور ڈاکٹرز نے کہا کہ اگلے 2 دن تک اگر انہیں ہوش نہ آیا تو یہ نہیں بچ سکیں گے۔ میری ماں کو امید تھی کہ ان 2 دنوں میں سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا اور سب کچھ پہلے جیسا ہو جائے گا۔ انہیں میرے باپ کی کہی ہوئی ایک بات یاد آئی تھی کہ جس طرح مجھے رلایا ہے تم بھی اسی طرح رو گی۔
उन्हें सिर्फ इस बात का डर था कि अगर ये सब इस बात का नतीजा हुआ तो खुदा न करे अगर हारून की जान चली गई तो क्या होगा। वो अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश खो देंगी। मेरी माँ को उम्मीद थी कि 2 दिन में उन्हें होश आ जाएगा और वो ठीक हो जाएंगे। एक दिन गुजर गया, एक दिन बाकी था, लेकिन उन्हें अभी तक होश न आई थी। दूसरे दिन के इंतजार में रही कि कोई खबर लेकर आएगा कि हारून को होश आ गया है, मगर ये दिन भी गुजर रहा था और कोई ना आया। सारे खानदान पर गोया कयामत टूट रही थी। उम्मीद खत्म हो रही थी। कुछ ही घंटों में मेरी नानी आई और उन्होंने बताया कि हारून अब इस दुनिया में नहीं रहा। मेरी माँ रोने लगी कि आखिर ये सब क्या हो गया है। उनके कानों से सिर्फ एक ही बात टकराती थी कि जिस तरह मैं रोया हूं तुम भी रोगी। बार बार यही अल्फाज दोहराई देते और सुनाई देते थे। जब ये बात मेरे नाना ने मेरे दादा को बताई तो उन्हें बहुत अफसोस हुआ। मेरी पप्पू मेरी माँ के पास आई और उन्होंने उन्हें दिलासा दिया, खुदा ने तुम्हारे लिए कुछ बेहतर लिखा होगा, हिम्मत करो, हौसला रखो, सब ठीक हो जाएगा। मेरी माँ ने पप्पू को बताया कि किस तरह हौसला रखो। मेरी दुनिया उजड़ गई है। मैंने ऐसा क्या गुनाह कर दिया जो ये सब हो गया। आखिर मेरी गलती क्या है, ये सब क्यों हो गया। जब पप्पू ने ये बात मेरे बाप को बताई तो उन्होंने अफसोस का इजहार किया। मेरे पप्पू ने कहा कि सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। अगर तुम उस दिन ये सब कुछ ना करते तो उसका इस तरह से एक्सीडेंट ना होता। मेरे बाप ने कहा, मैं ये सब नहीं चाहता था, मैं सिर्फ ये चाहता था कि उसकी मुझसे शादी हो जाए। इसके अलावा तो मैंने कभी ये ख्वाहिश न की थी कि उसका एक्सीडेंट हो जाए और वो इस दुनिया से ही चला जाए। मैं इतना बुरा इंसान नहीं हूं कि अपनी जिंदगी बनाने के लिए मैं किसी की खुशियां और उनका घर उजाड़ दूं। जो भी कहो, लेकिन वजीहा आपको कसूरवार समझती है। वो कहती है कि आपने उसे कहा था कि जिस तरह मुझे रुलाया है इस तरह खुद भी रोगी। देखो मैं रो रही हूँ, बताओ उसको कि मैं रो रही हूँ। मेरे बाप ने मेरी पप्पू से कहा, देखो जान लेना और देना अल्लाह का काम है। मैंने कभी खुदा से ये नहीं कहा कि वो मर जाए। ये अल्लाह का हुक्म है, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं। सबको बहुत अफसोस था, लेकिन एक बात की और परेशानी थी कि शादी में सिर्फ 6 दिन बाकी थे और सब कार्ड्स बट चुके थे। मेरे नाना ने अपने बैरून मुल्क से दोस्तों और रिश्तेदारों को भी खबर कर दी थी। जब मेरे नाना ने ये बात मेरे दादा से की तो दादा ने उन्हें कहा कि मैं तो पहले इस चीज़ का ख्वाहिशमंद था, लेकिन तुमने इनकार कर दिया। मैंने तुम्हारी उस बात का भी एहतराम किया कि तुमने पहले से अपनी बेटी का रिश्ता तय किया हुआ है। मैंने कुछ न कहा और मैं आज भी तुमसे यही कहता हूँ कि हम अच्छे दोस्त हैं। तुम हमेशा मेरे काम आते रहे हो, मैं भी चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे काम आऊँ। अभी भी वक्त है, तुम वजीहा के रिश्ते को मुझे हाँ कर दो। मैं उसे अपनी बेटी बनाकर ले जाऊंगा और सारे खानदान में बात भी रह जाएगी। मेरे नाना ने कहा, अच्छा मैं सुबह तक तुम्हें बता दूंगा। मेरे नाना ने यह बात मेरी नानी से की और उन्हें बताया कि मेरे दादा ये सब कह रहे हैं। मेरी नानी ने कहा, अब कोई और रास्ता भी नहीं बचता। वो अच्छे लोग हैं जब सबको कार्ड्स बढ़ चुके हैं और शादी भी करना जरूरी है, इसीलिए बेहतर है कि आप उन्हें हाँ कर दें। मेरे नाना ने कहा, एक बार फिर भी वजीहा से पूछ लिया जाए। मेरी माँ से पूछा गया तो उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं उससे शादी नहीं करूंगी। मेरी खुशियों को उस शख्स ने आग लगा दी। आप चाहते हैं कि मैं उसी से शादी कर लूं? मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी। मेरी नानी ने मेरी माँ को कहा, बेटा कोई और रास्ता बाकी नहीं है, हमारे पास यही रास्ता बाकी है। वो अच्छे लोग हैं, वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखेंगे, बेटी बनाकर रखेंगे तुम्हें। मान जाओ, अब शादी में 6 दिन बाकी है, अब और क्या कर सकते हैं। फिर नानी ने कहा कि हमारी इज्जत का सवाल है, जिस पर मेरी माँ ने हाँ कर दी। मेरी माँ ने मेरी नानी से कहा कि मैंने हमेशा से अपने मुस्तकबिल का हमसफर सिर्फ हारून को माना था, मुझे सब कुछ मानने में बहुत देर लगेगी। मेरी नानी ने कहा, बच्चे मैं जानती हूँ तुम्हारा दुख बहुत बड़ा है, लेकिन किस्मत का यही फैसला है, खुदा ने तुम्हारे हक में कुछ बेहतर लिखा होगा। मेरे बाबा बहुत खुश थे। वो कहते थे कि मुझे अल्लाह पर यकीन था कि वो मुझे मेरी मोहब्बत जरूर अदा करेगा, क्योंकि मैं अपनी मोहब्बत में सच्चा था। लेकिन मैंने ये नहीं कहा था कि किसी की जान चली जाए। मेरी फुप्पो और दादी शादी की तैयारियां करने लगी। 6 दिनों बाद शादी थी। इतने से दिन में जितनी तैयारियां हो सकी उन्होंने तैयारियां की और मेरी माँ को ब्याह कर घर ले आई। मेरे पापा बहुत खुश थे, मगर मेरी माँ पर ऐसा दुख हावी था कि ना कुछ बोलती ना कुछ कहती, बस जो जितना पूछता था उसका जवाब दे देती। मेरी दादी ने मेरी माँ को अपने पास बुलाया और कहा, बेटा मैं जानती हूँ तुम्हारा दुख बहुत बड़ा है, हम सब इस चीज को समझते हैं, लेकिन देखो हमारे खानदान की इज्जत का सवाल है, सब खानदान वाले अभी यहीं हैं, इसीलिए कुछ तैयार होकर रहा करो और कुछ बोल लिया करो ताकि किसी को कोई सवाल करने का मौका न मिले। माँ ने कहा, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि मैं खुद को इस गम से आज़ाद कर सकूं, लेकिन मुझे कुछ वक्त दीजिए। वक्त गुजरेगा तो मेरा गम कम हो जाएगा। कुछ वक्त गुजरने से मेरी माँ के जख्म तो कम हो रहे थे, लेकिन वो अपने बचपन की ख्वाहिश की महरूमी को न भूली थी।
وہ اب بھی اسی طرح سارا دن خاموش رہتی تھی۔ میرے بابا اس بات کو زیادہ دل پر نہ لیتے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ ہماری شادی جس حالات میں ہوئی ہے کچھ عرصہ تو لگے گا کہ میری ماں ان کے ساتھ ٹھیک ہو جائیں گی۔ کچھ میری دادی نے میری پھپھو سے کہا کہ تم اس کے پاس رہا کرو، اس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارا کرو، وہ تمہاری اچھی دوست رہی ہے، تمہارے اس کے ساتھ وقت گزارنے سے اس کا دھیان بٹے گا اور وہ بہتر ہو جائے گی۔ میری پھپھو زیادہ تر وقت میری ماں کے ساتھ گزارتی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہیں یقین ہو گیا کہ یہ گھر والے اور میرا شوہر میرے ساتھ مخلص ہیں، اسی لیے مجھے ان کے ساتھ بھی اچھے رہنا ہوگا۔ دکھ میرا ایک طرف ہے، لیکن میرا گھر ہے، مجھے میرا گھر بسانا چاہیے۔ میری ماں میرے بابا کے ساتھ اب تھوڑی بہتر ہونے لگی، جس پر میرے بابا خوش تھے۔ سب کچھ ٹھیک ہو رہا تھا۔ میری ماں بھی اپنا غم بھلانے لگی تھی۔ سب گھر والے، دادا دادی پھپھو میری ماں سے بہت پیار کرتے تھے۔ سب ایک خوشحال فیملی کی طرح زندگی گزارنے لگے۔ اچانک سے میرے چچا اپنے دفتر کی ملازمہ سے شادی کر کے اسے گھر لے آئے۔ جب ماں حاملہ تھی، میری چچی نے انہیں کچھ ایسی دوائیں دی تھی جس کی وجہ سے ان کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا تھا۔ وہ سب کے سامنے بہت اچھی بن کر میری ماں کی تیمارداری کرتی تاکہ سب کے دل میں ان کے لیے جگہ بن سکے۔ اس لیے جب میری پیدائش ہوئی تو میری ماں کی طبیعت بہت خراب ہو گئی۔ ڈاکٹرز نے بتایا کہ بہت زیادہ کمزوری ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہو رہی ہے۔ آپ دعا کریں، انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ کچھ وقت گزرا، لیکن میری ماں کی طبیعت زیادہ خراب ہوتی گئی، جس کی وجہ سے کچھ گھنٹوں بعد ہی میری ماں کی موت واقع ہو گئی۔ اماں یعنی کہ میری ساس گھر آ گئی تھی۔ میں نے شکر کیا کہ اماں گھر آ گئی، لیکن اماں کے درد میں کوئی کمی نہ ہوئی تھی۔ ٹانگ کے درد نے مزید اور ہی کمزور کر دیا تھا انہیں۔ میں ان کا خیال رکھتی تھی اور سارا دن انہی کے پاس رہتی۔ کچھ دن گزرے تو اماں درد کی شدت سے بے ہوش ہو گئی۔ مجھے تو کچھ سمجھ نہ آیا کہ میں کیا کروں۔ میں نے ساتھ والی ہمسائی کو بلایا تو انہوں نے جلدی سے اپنے شوہر کو کہا کہ اماں کو ہسپتال لے کر جائیں۔ بہت مشکل سے اماں کو ہسپتال لے کر گئے، لیکن میں گھر پر ہی رک گئی۔ جب میرے شوہر دوپہر کو دکان سے واپس آیا تو میں نے انہیں بتایا کہ اماں ابھی بے ہوش ہو گئی تھی اور ان کو ہسپتال لے کر گئے، جلدی سے آپ بھی وہاں چلے جائیں۔ اماں کو لے کر گئے، شام پڑنے کو تھی، لیکن نہ میرا شوہر آیا اور نہ ہمسائی کا شوہر۔ کوئی خبر نہ تھی کہ اماں کو کیا ہوا۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر اماں کو کچھ ہو گیا تو میرا کیا بنے گا۔ وہ اس دنیا میں میری واحد ہمدرد تھی اور وہی تھی جن کا مجھے سہارا تھا۔ میں اللہ سے دعا کرتی کہ اللہ کہ اماں کو تو کچھ نہ کرنا۔ میں کیا کروں گی؟ میں تو رات کو ڈرتی مر جاؤں گی۔ رات گہری ہو گئی، لیکن کوئی خبر نہ آئی۔ صبح کو میرا شوہر آیا اور اس نے بتایا کہ اماں کی ٹانگ میں ساری رات درد رہا، جس کی وجہ سے میں نہیں آیا۔ دعا کرو کہ اماں ٹھیک ہو جائیں۔ 2 دن گزرے تو اماں کچھ بہتر ہو گئی اور انہیں گھر لے آئے۔ میں نے اماں سے کہا، اماں شکر ہے تم آ گئی، نہیں تو مجھے یہ گھر کھانے کو آتا ہے۔ میری تو جان نکلتی ہے، نہ راتوں کو سکون ہے اور نہ دن کو۔ اماں نے مجھے کہا، ہاں بیٹا میں آ گئی ہوں، مگر نہ تو میرے درد میں کوئی کمی ہے اور نہ ہی مجھے کوئی سکون ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اب آخری وقت آ گیا ہے۔ میں نے کہا، اماں خدا کے لیے ایسا تو مت کہیں، میں کیا کروں گی؟ مجھے کس کے سہارے چھوڑ کر جائیں گی؟ یہ درندہ تو مجھے مار دے گا۔ اماں نے کہا، اس کا کوئی قصور نہیں ہے بیٹا، اس نے بچپن میں اپنے باپ کو یہی سب کچھ کرتے دیکھا ہے اور آج خود ہی یہی سب کچھ کرتا ہے۔ بیٹا اس کا باپ مجھے مارا کرتا تھا، اس نے یہ سب کچھ دیکھا اور یہ بھی یہی سب کچھ کرتا ہے۔ اس کی پہلی بیوی اس سے اسی لیے طلاق لے کر گئی کیونکہ یہ اسے بھی مارا کرتا تھا، نہ اس کی کوئی ایک سنتا تھا، ہمیشہ اس پر شک کرتا اور اسے مارا کرتا تھا، جس کی وجہ سے اس نے طلاق لے لی۔ بیٹا صبر کرو، اگر میں نہ رہی تو خود کو اللہ کے سپرد کر دینا۔ اللہ بہت رحیم ہے، وہ تمہیں پناہ دے گا، وہ سب کچھ ٹھیک کر دے گا۔ یہ سب سن کر تو میرا دل بیٹھا ہی جا رہا تھا کہ اماں یہ سب باتیں کیوں کر رہی ہیں۔ اماں تو پہلے سے بھی کمزور لگ رہی تھی، چارپائی پر لیٹی نظر تک نہیں آ رہی تھی۔ مجھے ڈر تھا کہ اگر اماں کو کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گی؟ یہ ظالم شخص تو میری جان ہی لے لے گا۔ ساری رات اماں کے پاس بیٹھنے کے بعد میری تھوڑے سے وقت کے لیے آنکھ لگ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو فجر کی اذانیں ہو رہی تھی۔ میں نے اٹھ کر نماز پڑھی اور اماں کو دیکھا۔ اماں نے جب مجھے نہ بلایا تو میں نے اماں کو بلایا کہ اماں کچھ کھاؤ گی؟ میں نے دیکھا تو اماں بے جان چارپائی پر پڑی تھی۔ میں نے ان کے ہاتھ ہلانے کی کوشش کی، نہ ہاتھ ہلتے اور نہ سانس آتا۔ یہ دیکھ کر تو میری خود کی سانس رک گئی۔ یا اللہ یہ کیا ہو گیا؟ میں نے آوازیں دی لیکن اماں گویا کچھ نہ سن رہی تھی۔ میں نے اپنے شوہر کو آواز دی اور کہا کہ دیکھو یہ کیا ہو گیا ہے۔ میرا شوہر یہ سب دیکھ کر رونے لگا کہ اماں ایک تو ہی تو تھی میری زندگی میں اور تو بھی مجھے چھوڑ گئی۔ کچھ دن میرا شوہر میرے ساتھ ٹھیک رہا۔ مجھے لگا کہ اماں کے دکھ نے اس کو اندر سے توڑ دیا ہے، اسی لیے یہ بچہ ہو گیا ہے۔ لیکن فطرت کہاں بدلتی ہے۔
میری ماں کے وفات کے بعد میرا باپ اتنے دکھ میں تھا کہ اسے کچھ سمجھ نہ آتا تھا۔ میری چچی میرے باپ کے کان میں صرف ایک ہی بات ڈالتی تھی کہ یہ بچی پیدا ہوئی تو بھابھی کی وفات ہو گئی ہے، یہ بچی ہی منحوس ہے۔ اس دن کے بعد میرے باپ نے کبھی میری طرف مڑ کر بھی نہ دیکھا، کبھی مجھے پکڑا تک نہیں، نہ کبھی مجھے ہاتھ تک لگایا، صرف اس وجہ سے کہ ان کا عشق ان سے جدا ہو گیا تھا، اور اس کی وجہ میں تھی۔ اگر میں اس دنیا میں نہ آتی تو ان کی محبت ان سے دور نہ ہوتی، اور ان کا غم انہیں اندر ہی اندر کھا رہا تھا، جس کی بنا پر میرے دادا نے فیصلہ کیا کہ میرے باپ کو بیرون ملک بھیج دیا جائے۔ میرے بابا بیرون ملک چلے گئے، میں دادا دادی کے پاس رہا کرتی تھی۔ اتنے میں ہی پھپھو کی شادی بھی ہو گئی۔ گھر میں دادا دادی، چچا چچی، میں اور چچی کے 2 بچے رہا کرتے تھے۔ میں ہر وقت بس دادا دادی کے پاس رہا کرتی تھی۔ ان کی وفات پر میرا باپ کچھ عرصے کے لیے آیا تھا اور پھر بیرون ملک چلا گیا۔ ماں باپ کی محبت تو مجھے بچپن سے ہی نصیب نہ ہوئی۔ دادا دادی کے بعد تو میں بالکل ہی اکیلی رہ گئی۔ ایک دن میرے شوہر نے دکان سے لا کر کوئی پرچی رکھی جو مجھ سے کہیں کھو گئی۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ وہ کہاں ہے۔ میں نے کہا میں نہیں جانتی، لیکن میں ڈھونڈ دیتی ہوں، ہو سکتا ہے کہ مل جائے۔ میں نے بہت ڈھونڈی لیکن وہ نہ ملی۔ نہ ملنے پر اس نے مجھے اتنا مارا کہ جگہ جگہ نیل پڑ گئے اور حالت بہت بری ہو گئی۔ اتنا مارا کہ میری شکل تک پہچانی نہ جا رہی تھی۔ خود کی شکل میں شیشے میں دیکھتی تھی تو خود کی حالت پر خود ہی رونا آیا کرتا تھا کہ یا خدا، کسی کی ایسی تقدیر بھی نہ ہو۔ میرا بخار ابھی تک نہ اترا تھا اور اس بخار نے مجھے اتنا کمزور کر دیا تھا کہ میری ہڈیاں چور ہونے لگی تھی۔ شوہر کے دکان پر جانے کے بعد میں گھر سے بھاگ کر اپنی ماں کی قبر پر چلی گئی اور روتے روتے کہا کہ اللہ مجھے میری ماں لوٹا دے، یہ دنیا بہت ظالم ہے۔ روتے روتے نہ جانے کیسے میں وہیں بے ہوش ہو گئی۔ مجھے نہیں پتا چلا، شام ڈھلنے کو تھی کہ کسی نے شفقت سے میرے سر پر ہاتھ رکھا۔ ایک دم میں ڈر گئی، ایک دم میں خوفزدہ ہو گئی کہ نہ جانے یہ کون ہے۔ انہوں نے مجھے کہا بیٹی یہاں کیا کر رہی ہے؟ مجھے ان کی آواز میں شفقت محسوس ہوئی۔ میں نے کہا میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کوئی تو ہوگا۔ میں نے کہا ہیں تو بہت سے لوگ مگر ہمدرد کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا بیٹا اللہ سے مدد مانگو اور نماز پڑھ کر دعا کیا کرو، خدا تمہیں ضرور سہارا عطا کرے گا۔ میں نے کہا میں بہت دعائیں کرتی ہوں لیکن میری تقدیر ہے کہ بدلتی ہی نہیں۔ اس بزرگ نے مجھے کہا جاؤ گھر جاؤ، نماز پڑھ کر دعا کر، خدا تیری تقدیر ضرور بدلے گا، میں تیرے حق میں دعا کروں گا۔ مجھے پھر سے امید لگی کہ ہاں میری تقدیر بدل جائے گی۔ واپس آئی تو میرا شوہر ابھی دکان سے نہیں آیا تھا۔ گھر آئی تو مغرب کی اذان ہو رہی تھی۔ میں نے وضو کیا، نماز پڑھی اور خدا سے کہا کہ خدا تو میرا واحد حامی و مددگار ہے، مجھ پر رحم فرما۔ انہی دنوں میرا باپ بھی بیرون ملک سے واپس آ گیا تھا، کیونکہ چچا صاحب کوئی کام نہ ہوتا تھا، اسی لیے میرا باپ یہیں رہنے لگا تھا۔ آیا جن کے پاس میں رہا کرتی تھی وہ کافی بوڑھی ہو چکی تھی اور کچھ دنوں سے بیمار بھی رہنے لگی تھی۔ انہوں نے بہت بار کہا کہ وہ میرے باپ سے ملنا چاہتی ہیں، لیکن میری چچی نے کبھی انہیں میرے باپ سے ملنے نہ دیا۔ میرا باپ ایک دن میری ماں کی قبر پر آیا تو وہی بزرگ میرے باپ سے ملا اور پوچھا کہ قبر بہت دیر سے سنسان تھی، مگر یہاں جو بھی آیا ہے انتہا کا دکھی آیا ہے۔ میں نے دیکھا ہے کچھ روز پہلے ایک لڑکی آئی تھی، وہ بھی بہت زیادہ دکھی تھی، اور تمہارے رونے سے محسوس ہوتا ہے کہ تم بھی بہت زیادہ دکھی ہو۔ آخر ماجرا کیا ہے؟ میرے باپ نے بتایا کہ یہ میری بیوی ہے جس کو میں نے بچی کی ولادت ہونے پر کھو دیا، یہ سب اس منحوس کی وجہ سے ہوا ہے۔ تو بزرگ نے میرے باپ سے کہا ہر کہانی کا دوسرا رخ ہوتا ہے، خدا نے کبھی کسی کو منحوس پیدا نہیں کیا، اسی لیے کہانی کے دوسرے رخ کو تلاش کرنے کی کوشش کرو، نہ کہ کسی پر الزام لگاؤ۔ یہ بات میرے باپ کے دل پر لگی، وہ رات بھر اسی کو سوچتے رہے۔ انہی دنوں آیا بہت بیمار ہوئی اور گھر پر جب کوئی نہ تھا تو میرا باپ آیا کو ہسپتال لے گیا۔ آیا نے میرے باپ سے کہا مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ میرے باپ نے کہا آیا آپ ٹھیک ہو جاؤ تو گھر جا کر بات کر لیں گے۔ انہوں نے کہا نہیں میرے پاس وقت بہت تھوڑا ہے، اسی لیے مجھے ابھی بات کرنی ہے۔ ابا نے کہا ہاں بتاؤ کیا ہوا؟ تو آیا نے بتایا کہ بڑی بہو کی وفات حمائل کی وجہ سے نہیں بلکہ تمہاری چھوٹی بھابھی کی وجہ سے ہوئی ہے۔ وہ بڑی بھابھی کو دوائیں دیا کرتی تھی جس کی وجہ سے بڑی بہو کی وفات ہو گئی۔ یہ سن کر میرے باپ کی آنکھیں کھلی رہ گئی تھی، آخر یہ سب کیا ہوا ہے؟ اور اس سے پوچھا کہ آخر تم نے یہ سب مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ آیا نے کہا میں اکیلی تھی، مجھے سہارا دینے والا کوئی نہ تھا، اگر میں آپ کو بتا دیتی تو وہ مجھے اس گھر سے نکال دیتی۔ مجھے لگتا ہے کہ اب میری زندگی بہت تھوڑی بچی ہے، اسی لیے میں بتا رہی ہوں کہ حمائل بے قصور تھی۔ آیا نے میرے باپ سے کہا اپنی بیٹی کا پتہ کرو
और उसे अपने पास वापस ले आओ। उसका शौहर उस पर बहुत जुल्म करता है। वो जब जान बचाकर घर आती है तो छोटी बहू उसको धक्के देकर निकाल देती है। अब तो बहुत वक्त हो गया है, वो आई ही नहीं। उसकी खैर खैरियत मालूम करो और उसे अपने पास ले आओ। ये कहते ही आया दम तोड़ गई। मेरे बाप को बुजुर्ग की बात याद आई कि हर कहानी का दूसरा रुख होता है। आखिर मैं ये सब कुछ पहले क्यों न जान सका। मैं इतना बुरा हूं कि अपनी बेटी तक का ख्याल न रख सका। घर आते ही मेरे बाप ने मेरी चची से मेरे घर का पता पूछा कि कहाँ है। मेरी चची ने कहा, क्यों, आपको क्या काम पड़ गया है? मेरे बाप ने कहा, क्यों, मैं अपनी बेटी से नहीं मिल सकता? तो मेरी चची हैरान रह गई। आज तक मेरे बाप ने कभी मुझे मेरी बेटी कहकर नहीं पुकारा था। चची के तो होश उड़ गए। चची ने मेरे बाप को मेरे घर का पता बताया। मेरा बाप मेरे घर आया तो मेरी हालत बहुत खराब थी। मेरे चेहरे पर जख्मों के निशान थे। मैंने अपने बाप को अपनी जिंदगी में सिर्फ 2 बार ही देखा था। मेरा बाप मेरे घर आया, मुझे देखकर मेरा बाप रोने लगा और कहा, ये सब किसने किया है? मैंने कहा, जिससे मेरी शादी की है उसी ने किया है ये सब कुछ। मेरा बाप रोने लगा और मुझसे माफी मांगी और कहा, मुझे माफ कर दो। मैं उस वक्त जवान था। मेरी जवानी के मजनू ने मेरे अंदर का बाप खा लिया था। मुझे फकत तुम्हारी माँ की जुदाई के सिवा कुछ नजर न आता था। खुदा के लिए मुझे माफ कर दो। मेरे साथ चलो, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। मैंने कहा, मैं कैसे माफ कर दूं आपको? क्या आपकी माफी मांग लेने से मेरा बचपन, मुझ पे हुआ जुल्म, मेरा खौफ से काटा हुआ एक एक दिन, क्या सब वापस आ जाएगा? क्या सब ठीक हो जाएगा? क्या आप मेरा बचपन मुझे वापस कर सकेंगे? मेरा बाप रोने लगा और कहा, मुझे एक बार माफ कर दो, मैं सब ठीक कर दूंगा। मुझे एक बार माफ कर दो। इतने में मेरा शौहर दुकान से वापस आ गया और कहा, कौन है ये शख्स? तुम्हारे साथ क्या कर रहा है? मेरे बाप ने कहा, बाप हूं मैं इसका और लेने आया हूं इसे। आज के बाद ये तुम्हारे साथ नहीं रहेगी। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और खुशी खुशी अपने बाप के साथ चली गई। मेरे बाप के लिए मेरी माँ जितनी अहम थी, अब उतनी ही अहम मैं थी। जब मेरे चचा को ये सब मालूम हुआ, मेरे चचा ने मेरी चची को तलाक दे दी और घर से निकाल दिया। मेरे बाप ने मेरे शौहर को जेल करवा दी और मैंने उससे खुला ले ली। मैंने देखा कि मेरे खुदा ने मेरी किस तरह मदद की। अब मैं अपने बाप, अपने चचा और अपने चचा के दोनों बच्चों के साथ पुरसुकून जिंदगी गुजार रही थी। मैंने पाया कि अल्लाह कैसे मुआवजा करता है। बेशक उसकी पकड़ से कोई नहीं बच सकता। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।